सफर में अल्लाह ताला ने दो दोस्तों का किस्सा नकल किया, एक मुसलमान था और दूसरा काफिर था, लेकिन आपस में दोनों की गिरती दौड़ती थी, दोनों पार्टनर भी थे। मुफस्सिरीन ने लिखा कि दोनों ने कारोबार शुरू किया और कारोबार शुरू करने के बाद वो मुसलमान इबादत में लगा रहता और काफिर ने एक दिन उनसे कहा कि भाई तुम कारोबार तो करते नहीं, मेरा हाथ तो बताते नहीं, अब कारोबार खत्म करते हैं, पैसा तकसीम करते हैं। पैसे को तकसीम किया तो 3000 दिरहम मुसलमान के पास आए, 3000 दिरहम काफिर के पास आए। तो इस काफिर ने 1000 दिरहम का बाग खरीदा और बाग खरीदने के बाद इस मुसलमान को पता चला तो उसने 3000 दिरहम में से 1000 दिरहम निकाले और सामने रखे और कहा, हे अल्लाह, मैं इस 1000 दिरहम से जन्नत का वो बाग खरीदता हूँ जिसमें कभी लड़ाई ना होगी, जो मुझसे कभी जुदा ना होगा, हमेशा मैं उसका मालिक रहूंगा, हमेशा मेरी मिल्कियत में रहेगा और हमेशा मेरे पास रहेगा। ये कहकर 1000 दिरहम उसे अल्लाह के रास्ते में सदका कर दिया। फिर उससे पता चला तो उसके साथी ने 1000 दिरहम के गुलाम और बानियां खरीदी और कुछ नौकर खरीदे जो बागबानी करे उस बाग की। तो उस मुसलमान ने 1000 दिरहम अपने कीमती असासे से निकाले और निकाल कर सामने रखे, कहा, अल्लाह, इससे उस भूख को मांगता हूँ जो हमेशा मेरे पास रहेगी और उन गुलामों को मांगता हूँ जो हमेशा मेरे पास रहेंगे और मेरी खिदमत में रहेंगे। वो भूख मुझसे कभी बेवफाई न करेगी, वो गुलाम मुझे कभी नाफरमानी न करेंगे, हमेशा अदब से मेरे सामने झुके रहेंगे। ए अल्लाह, ये मैं इसके बदले तुझसे वो भूख और गुलमान मांगता हूँ जिसका वादा उस कुरान करीम में आपने किया है। तो वो 1000 दिरहम अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देता है। फिर उससे पता चलता है उसने इलाके की एक खातून को पैगाम में निकाह भिजवाया और पैगाम में निकाह भिजवाने के बाद उसका हक महल 1000 दिरहम मुकर्रर किया। तो फिर उसने 1000 दिरहम फिर निकाले और निकाल कर कहा, ए अल्लाह, इस 1000 दिरहम से उस भूख से मेरा निकाह कर दे जिसका वादा तूने एक मोमिन और सच्चे मुसलमान के लिए किया है। वो हमेशा मेरे पास रहेगी और हमेशा जवान रहेगी, कभी उस पर बुढ़ापा नहीं आएगा और न कभी मुझ पर बुढ़ापा आएगा। ये कहकर इसने 1000 दिरहम वो भी अल्लाह के रास्ते में खर्च किए। अब अल्लाह ताला ने इस किस्से का जिक्र कुरान करीम में नहीं किया, कुरान करीम में सिर्फ उनकी बातों को नकल किया। कुरान करीम कहता आपस में जन्नत में ऐसे मजलिस लगी होगी और साथी बैठे हुए होंगे और बातें कर रहे होंगे, आपस में बातें कर रहे होंगे। जन्नती आपस में बैठकर बातें कर रहे होंगे तो जब बातन एक को ख्याल आएगा वो मेरा एक पार्टनर था, एक दोस्त था, वो कहाँ गया। فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين। وہ مجھے کہتا تھا تم آخرت پر ایمان لاتے ہو، تم جنت پر ایمان لاتے ہو، تم جہنم پر ایمان لاتے ہو، ایسی باتوں کی بھی کوئی تصدیق کرتا ہے۔ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، جب ہم مر جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، ہڈیاں بالکل ختم ہو جائیں گی، أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، ہمیں بدلہ دیا جائے گا۔ آپ نے نوائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے بوسیدہ ہڈی اپنے ہاتھ میں لی تھی، تو آپ سے نوائی ہے اس کو دونوں ہاتھوں سے ایسے مسئلہ، وہ چکنا-چور ہو گئی، اس کا برادہ بن گیا۔ پھر اس نے پھونک مار کر اس کو اڑایا اور کہنے لگا، محمد کیا قیامت کے دن تیرا رب اس ہڈی کو بھی زندہ کرے گا؟ تیرا رب قیامت کے دن اس ہڈی کو بھی زندہ کرے گا؟ تو اللہ نے قرآن نازل کیا، اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفة فاذا هو خصيم مبين والانعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفة، انسان اپنی پیدائش کی طرف نہیں دیکھتا، ہم نے اسے ایک نطفے سے پیدا کیا، فاذا هو خصيم مبين، آج جب یہ طاقتور ہوا تو آج یہ میرے خلاف جھگڑالو بن کر آیا اور مجھے کہتا ہے کہ کون پیدا کرے گا؟ تو اللہ کہتا ہے اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن لَّن نَّجْمَعَ عِظَامَهُ، انسان یہ گمان کرتا ہے ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں کر سکتے۔ بلا، ضرور بھی ضرور کریں گے، بلکہ کیا کریں گے؟ النُّسَوِّيَ بَنَانَا، ہم انگلیوں کو کونوں کو بھی جمع کریں گے۔ یہ ہڈیوں کی باتیں کرتے ہیں، عَلَىٰ أَن نُّسَوِّيَ بَنَانَا، ہم انگلیوں کے کونوں کو بھی جمع کریں گے۔ یہ فنگر پرنٹ کبھی کسی کے ملتے نہیں ہیں، کسی بھی انسان کے فنگر پرنٹ کسی کے ساتھ نہیں ملیں گے، ہڈی دوسری ہڈی سے مل جائے گی لیکن فنگر پرنٹ کبھی نہیں ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا النُّسَوِّيَ بَنَانَا، ہم اس کے فنگر پرنٹ کو بھی جمع کریں گے۔ یہ ہڈیوں کی باتیں کرتے ہیں۔
وہ نوجوان جنت سے کہے گا کہ وہ ہمیں کہتا تھا یقول ائنک لمن المصدقین اذا متنا وكنا ترابا وعظاما ائنا لمدینون قال هل انتم مطلعون. ابھی جنت والے بات کر رہے ہوں گے تو بیچ میں اللہ آئے گا. یہ اس قال کا فاعل اللہ ہے کہ اللہ کہے گا هل انتم مطلعون, تم اسے دیکھنا چاہتے ہو؟ وہ کہیں گے اللہ ضرور دیکھنا چاہتے ہیں. تو فطلع فرآه في سواء الجحیم, اللہ جنت سے کھڑکی کھولے گا اسے جہنم کے وقت میں پائیں گے, وہ جہنم کے وقت میں ہوگا. فرآه في سواء الجحیم قال تالله ان كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. اب اپنے دوست کو مخاطب کر کر کہے گا ارے تیری بات مانتا آج تیرے ساتھ ہوتا, خدا کی قسم اگر اللہ کی نعمت نہ ہوتی ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين, میں تیرے ساتھ ہوگا. اب ما نحن بمیتین, اب دوبارہ ہم پر موت آئی تھی الا موتتنا الاولى, بس کوئی پہلی موت ہے جو دنیا میں آئی تھی, اب موت نہیں آئی. یہ جہنم سے پھر پکارے گا کس کو؟ جنت والوں کو. ونادى اصحاب النار اصحاب الجنہ ان افیضوا علینا من الماء, ہم پر ایک پانی کا ایک قطرہ تو بہا دو. جہنم والے جنت والوں کو کہیں گے کہ ایک پانی کا ایک قطرہ, ایک گھونٹ ہمیں دے دو, بہت پیاسے ہیں. تو جنت والے کہیں گے اللہ نے اس کو جہنم والوں پر حرام قرار دے دیا, یہ تم پر حرام ہے, اب تم اس کو استعمال نہیں کر سکتے. تمہارا کھانا کیا ہے؟ ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون, زقوم ان کا کھانا ہوگا. طعام الاثیم, اثیم کا لفظ اللہ لے کر آئے, کافر کا لفظ لے کر نہیں آئے. کافر کا لفظ لے کر آتے تو وہ مومن جو گناہگار ہے وہ اس سے نکل جاتا, لیکن اللہ کہہ رہا ہے طعام الاثیم, یہ گناہگاروں کا کھانا ہوگا. اگر ایمان ہے, عمل صالح نہیں ہے, اسے جہنم میں جا کر ٹریٹمنٹ ملے گی, بھوک ملے گی, تو بھوک کے اندر یہ زقوم ملے گا جو حلق میں آ کر پھنس جائے گا, نہ نیچے اترے گا نہ اوپر جائے گا. تو دوسرا پیپر ہے عامل الصالحات کا کہ ایمان لے کر آئے